नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद सियासत न्यूज़ आइना में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आलमी सतह पर यानी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की जब बात आती है, आलमी तलबा की बात आती है, तो हिंदुस्तान के जो तलबा हैं इसमें सर फ़हरिस्त दिखाई देते हैं। हम बात करते हैं अमेरिका की। अमेरिका में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की अगर तादाद का जायज़ा लिया जाए तो पता चलता है कि चीन को भी हिंदुस्तानी तलबा ने मात दे दी है। बहरहाल हम आपको लिए चलते हैं अमेरिका, और अमेरिका से एक बुरी खबर ये आ रही है कि वहाँ पर एक सड़क हादसे में 4 हिंदुस्तानी तलबा की मौत हो गई है, जिसमें 2 तलबा का ताल्लुक़ हैदराबाद से बताया जाता है। वैसे भी नाज़रीन, ये भी बताया जाता है कि ये हादसा टेक्सास में पेश आया और 5 जो गाड़ियाँ थी, 5 कारें थी, वो एक ट्राला से टकरा गईं और जिसके नतीजे में ये गाड़ियाँ शोलापोश हो गईं। और जैसे ही गाड़ियाँ शोलापोश हो गईं, उनके परखचे उड़ गए और यहाँ तक कहा जा रहा है कि इस हादसे में जो हैदराबाद के जो 2 तलबा हैं या 2 स्टूडेंट्स हैं, और चेन्नई की एक और दूसरे मुकाम का एक तालिब इल्म है, उनके तमाम की यानी झुलस कर उनकी लाशें नाकाबिले शिनाख्त हो गई हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि जुमे को यह हादसा पेश आया और उसके बाद ये कहा जा रहा है कि लाशों की शिनाख्त के लिए DNA टेस्ट करवाए जा रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक इस हादसे का सवाल है, वहाँ बताया जाता है कि तेज़ रफ्तार कारें का एक ट्राला से टकरा गई और टकराने के बाद ये हादसा रूनुमा हुआ और तमाम कारें शोलापोश हो गई हैं। इसमें तमाम की लाशें नाकाबिले शिनाख्त हैं। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि जिन 4 इंडियन तलबा की मौत हुई है इस हादसे में, वो आर्यन रघुराम ओरमपति, ये हैदराबाद से ताल्लुक़ रखते हैं। इसी तरह फ़ारूक शेख उनके दोस्त हैं, वो भी हैदराबाद से ताल्लुक़ रखते हैं। जबकि लोकेश पाला चरला और दर्शनी वासुदेवन के बारे में कहा जा रहा है कि ये लोग तमिलनाडु से ताल्लुक़ रखते हैं। दर्शनी अपने चाचा से मुलाकात के लिए टेक्सास जा रही थी, जबकि ये 2 दोस्त जो हैदराबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, वो भी अपने किसी दोस्त से मुलाकात के लिए टेक्सास रवाना हुए थे। और नाज़रीन, आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि जहाँ तक आर्यन रघुराम ओरमपति के वालिद का सवाल है, वो हैदराबाद में एक बहुत बड़ा बिज़नेस चलाते हैं, सुभाष चंद्र रेड्डी। और उनके बारे में आपको बता दूं कि वो मैक्स एग्री जेनेटिक्स प्राइवेट लिमिटेड नामी एक कंपनी चलाते हैं। इस इत्तला के आम होते ही हैदराबाद में भी एक गम का माहौल पैदा हो गया है और लोग अफसोस का भी इजहार कर रहे हैं। और जो हिंदुस्तानी सिफारत खाना है अमेरिका में, ये हिंदुस्तानी सफ़ीर हैं, उनसे भी रब्त पैदा करने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं तेलंगाना। तेलंगाना का एक ज़िला है आसिफाबाद। वहाँ से खबरें आ रही हैं कि वहाँ फ़िरक़ा वाराना फ़सादात फूट पड़े हैं और 2000 से ज़ायद अशरार ने मुस्लिम गाँव पर हमला कर दिया है। और ये भी कहा जा रहा है कि मुसलमानों की इमलाक को काफ़ी नुकसान पहुँचाया गया है और यहाँ तक कि इबादतगाह पर भी हमला किया गया है। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक आसिफाबाद का सवाल है, तो आपको बता दूँ कि अप्रैल और मई के दरमियान भी वहाँ पर इसी तरह की कैफियत पाई गई थी। मुसलमानों का बाइकाट किया गया था और बाद में हुकूमत ने और मुकामी पुलिस ने मुदाखलत करते हुए वो बाइकाट ख़त्म करवाया था। बहरहाल ऐसा लग रहा है कि रियासत तेलंगाना में अमन व अमान की बेहतर सूरत हाल को देखते हुए जो फ़िरका परस्त दरिंदे हैं, वो इस रियासत के अमन को नुकसान पहुँचाने की साजिशें रच रहे हैं और चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को और उनकी हुकूमत को बदनाम करने की पूरी कोशिशें की जा रही हैं। बहरहाल, जहाँ तक आसिफाबाद का सवाल है, वहाँ से जो इत्तलात आ रही हैं, आसिफाबाद ज़िले का एक गाँव है जैनूर, वहाँ पर कहा जाता है कि कबायलियों और मुसलमानों के दरमियान ये फसाद फूट पड़ा है। और अहम बात यह है कि जो राइट विंग के हैं कि इंतहा पसंद तंजीमें हैं, उनकी हिमायत इन मुकामी लोगों को हासिल है और वो जानबूझकर इस फसादात को भड़काने में पूरी तरह अपना किरदार अदा कर रहे हैं, क्योंकि फ़िरका परस्त दरिंदे यही चाहते हैं कि अवाम आपस में मजहबी बुनियाद पर लड़ते रहें और वो अपने नापाक अज़ाइम की तकमील करते जाएँ। तो बहरहाल नाज़रीन, आसिफाबाद के जैनूर में जो वाक़या पेश आया है, यहाँ तक जो इत्तलात मिल रही हैं हैदराबाद तक, उसमें ये बताया गया है कि आज 2000 यानी अफराद पर मुश्तमिल यानी अशरार पर मुश्तमिल एक हुजूम मुसल्लम
مسلم گاؤں پر ٹوٹ پڑا، وہاں مسلمانوں کی املاک، ان کے دکانات، ان کے مکانات پر حملے کیے اور نظر آتی بھی یہ کیے، یہاں تک کہ کئی گاڑیوں کو نقصان بھی پہنچایا گیا اور کئی گاڑیوں کو نظر آتش بھی کیا گیا، اور یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ پولیس وہاں پر موجود تھی، لیکن پولیس اس قدر بے بس و مجبور تھی کہ وہ کچھ نہیں کر پائی، اور پھر بعد میں دیگر منڈلوں سے اور دیگر جو اطراف و اکناف کے گاؤں ہیں وہاں سے پولیس کو طلب کیا گیا۔ پولیس کے بارے میں جو رپورٹس آ رہی ہیں، یہ کہا گیا ہے کہ پولیس اس لیے مجبور و بے بس تھی کہ 2000 اشرار کے ہجوم کو وہ قابو پانے میں ناکام ہو گئی تھی، ناکافی تھی، اس لیے وہ کچھ نہیں کر سکی۔ بہرحال ناظرین، یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ واقعہ کیوں پیش آیا ہے، اور جو اطلاعات ہم تک پہنچ رہی ہیں اس میں بتایا گیا ہے کہ ایک مسلم آٹو ڈرائیور نے ایک ہفتہ قبل ایک قبائلی خاتون کا جنسی استحصال کیا تھا، جس کے بعد یہ واقعہ رونما ہوا اور آج بند بنایا گیا تھا، اور بند بنانے کے دوران عوام، تقریباً کہا جاتا ہے کہ 10 گاؤں کے لوگ اکٹھا ہوئے، جمع ہوئے اور پھر مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ یہ اچھی بات ہوئی ہے کہ اب تک کوئی اس میں ہلاکت کی اطلاع نہیں ہے، ہاں کچھ لوگ زخمی ہوئے ہیں لیکن کافی مالی نقصان ہوا ہے، اور جو سیاسی قائدین ہیں ہمارے، ان لوگوں نے بھی اپیل کی ہے کہ امن و امان کو برقرار رکھا جائے اور کسی کو بھی قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، اس طرح کی اپیلیں کی جا رہی ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کے لیے چلتے ہیں دہلی، اور ایک بہت اچھی بات یہ ہے کہ ہندوستان کا جہاں تک سوال ہے، ہندوستان کی ایک تاریخ رہی ہے، ہندوستان کی جو حکومتیں ہیں ان کی یہ تاریخ رہی ہے کہ وہ ہمیشہ مظلومین کا ساتھ دیے ہیں، مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور خاص طور پر فلسطینی کاز کی تائید و حمایت کی ہے۔ گاندھی جی سے لے کر پنڈت جواہر لال نہرو، اور پنڈت جواہر لال نہرو سے لے کر آپ دیکھیں گے کہ خود راجیو گاندھی کے دور حکومت تک بھی یہ سلسلہ جاری رہا، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک غیر گاندھی وزیر اعظم اس عہدے وزارت عظمیٰ پر فائز ہوتا ہے، اور اس کے بعد اسرائیل سے تعلقات بڑھائے جاتے ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس طرح کے جو حالات بڑھتے ہیں تو بی جے پی کی حکومت آتی ہے، اور بی جے پی کی حکومت میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح اسرائیل سے اس نے قربت اختیار کر لی ہے۔ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ اس بارے میں بھی آپ اچھی طرح جانتے ہیں، تو وہ بہت اچھے دوست ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم بہت اچھے دوست ہیں اور ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، لیکن جہاں تک انصاف کا سوال ہے، جہاں تک مظلوموں کی مدد کا سوال ہے، کمزوروں کی مدد کا سوال ہے، اور ظالموں کو ظلم سے روکنے کا سوال ہے، کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ ہندوستانی حکومت اس ظلم کو روکنے میں ناکام رہی ہے، ظالم کا ہاتھ مروڑنے میں ناکام رہی ہے، اور اسے یہ احساس دلانے میں ناکام رہی ہے کہ تم فلسطینیوں کا نہتے فلسطینیوں کا قتل عام کر رہے ہو، ان کی نسل کشی کر رہے ہو، ان کا خون بہا رہے ہو، لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے۔ اب حال یہ ہے کہ مودی حکومت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مودی حکومت نے اسرائیل کی تائید کی، حد تو یہ ہے کہ حیدرآباد میں واقع ایک کمپنی سے یہاں کے جو ڈرونز تیار کیے جا رہے ہیں وہ اسرائیل کو فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ ہندوستان اسرائیل کو اسلحہ و گولہ بارود کی بڑی مقدار بھی فراہم کر رہا ہے۔ ایسے میں آپ کو بتا دوں کہ آج سپریم کورٹ میں ایک مفاد عامہ کی درخواست داخل کی گئی ہے، اور اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں ایسے ہمارے ہندو بھائیوں کی کمی نہیں ہے جو انسانیت پر بھروسہ رکھتے ہیں، انسانیت پر یقین رکھتے ہیں۔ تو بہرحال 11 لوگوں نے ممتاز وکیل آپ دیکھیں گے کہ مسٹر پرشانت بھوشن کے ذریعے سپریم کورٹ میں یہ درخواست مفاد عامہ داخل کی، اور جس میں کہا گیا ہے، جس میں التجا کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ یعنی عدالت عظمیٰ مودی حکومت کو یہ حکم دے کہ وہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی یا سپلائی بند کر دے، اور اچھی بات یہ ہے کہ 11 لوگوں نے یہ درخواست داخل کروائی ہے، جس میں اشوک کمار جو نوئیڈا کے رہنے والے ہیں وہ بھی شامل ہے۔ اس درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ہتھیار مودی حکومت اسرائیل کو فراہم کر رہی ہے وہ دستور کی دفعہ 14 اور 21 کی جو وہ ہے یا دفعات ہیں اس کی سنگین خلاف ورزی کرتی ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے درخواست گزار نے کہ اسرائیل جنگی جرائم کا ارتکاب کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں عالمی سطح پر بھی اس پر تنقید کی جا رہی ہے۔ اس ضمن میں درخواست گزار نے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا
के जो रिमार्क्स है इसराइल के ख़िलाफ़ उसका भी हवाला दिया है, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों का भी हवाला दिया है और कहा है कि तमाम आलमी इदारे इसराइल पर ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि वो जंगी जराइम का मुर्तकिब हुआ है। ऐसे में हुकूमत हिंद को भी चाहिए कि वो इसराइल को हथियारों की सप्लाई बंद कर दे। वैसे में नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक इसराइल का सवाल है, इसराइल 7 अक्टूबर से लेकर अब तक इस कदर ज़्यादा दरिंदगी कर चुका है कि ख़ुद अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसल के सरबराह का कहना है कि इसराइल के मज़ालिम देखकर अब हमारे सब्र का पैमाना लबरेज़ हो चुका है। अगर इसराइल और फ़लस्तीन जंग बंदी नहीं करते तो अब हम कार्रवाई करेंगे, और इस सिलसिले में वाज़ेह तौर पर कहा गया कि हम इसराइल के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे। लेकिन आप अंदाज़ा है अच्छी तरह जानते हैं कि अमेरिका इसराइल की हिमायत में ठहरा हुआ है, उसके हलीफ इसराइल की हिमायत में ठहरे हुए हैं। हालांकि आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 से इसराइल मुसलसल फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी कर रहा है, उनका कत्लेआम कर रहा है, और उनके गज़ा को तो उसने निस्तनाबूद कर दिया है, गज़ा को उसने मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया है। कोई आप देखेंगे कि बेशुमार आसार क़दीमा की और मुक़द्दस इमारतें हैं इसराइल ने ढा दी हैं, मिसमार कर दिए, इसराइल ने शहीद कर दिए है, इसराइल ने गिरजाघरों को गिराया है, मसाजिद को शहीद किया है, अस्पतालों को भी अगर आप देखेंगे कि इसराइल ने अपनी दरिंदगी का मुजाहरा करते हुए फ़िज़ाई हमलों का निशाना बनाया है। तो अब अंदाज़ा कीजिए कि 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अब तक 41,000 के करीब फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है, जिनमें अक्सरियत बच्चों और ख़वातीन की है। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि कई ऐसे वाक़यात पेश आए हैं जहाँ पर हामिला ख़वातीन शहीद हुई हैं, लेकिन डॉक्टरों की कोशिशों से उनके पेट में जो बच्चे परवरिश पा रहे थे उन्हें निकाला गया, इस दुनिया में लाया गया। और आपने देखा कि कई ऐसे वाक़यात पेश आए हैं जहाँ हामिला ख़वातीन और उनके पेट में पल रहे बच्चे भी इसराइल के हमलों में शहीद हो गए। तो ये इसराइल की दरिंदगी है और इसे रोकना बहुत ज़रूरी है। ये भी कहा जा रहा है कि इसराइल मगरिबी किनारे को भी अब निशाना बनाने लगा है और एक हफ्ते से इसराइल मुसलसिल वहाँ धावे कर रहा है, जिसमें अब तक 37 फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया और 130 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। और नम्मा कॉलेज में धावे के दौरान 6 फ़लस्तीनियों को इसराइल ने शहीद कर दिया है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं वहाँ से जो खबरें आ रही हैं, और ये भी कहा जा रहा है कि गज़ा में 24 घंटों के दौरान मज़ीद 43 फ़लस्तीनियों को इसराइली हमलों में जाम शहादत नोश करने का मौका मिला है। तो बहरहाल नाज़रीन, फ़लस्तीनियों की ये ख्वाहिश होती है कि वो बैतुल मक़दस के लिए और क़िबले अव्वल के लिए अपनी जानों का नज़राना पेश करें, और आपने देखा कि बच्चे बच्चे वहाँ क़ुरबानी दे रहे हैं, अपने जानों का नज़राना पेश कर रहे हैं अल्लाह की राह में। और ये कौम ऐसा लगता है कि सारी दुनिया को हिला कर रख चुकी है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि मोदी हुकूमत ने क़ानून मंजूर किया था CAA यानी शहरियत तरमीमी क़ानून। और शहरियत तरमीमी क़ानून बिल्कुल आपको बता दूं कि मजहबी बुनियाद पर और मुसलमानों से तासुब की बुनियाद पर यानी बनाया गया, फिर उसे मंजूर भी किया गया। और शर्म की बात यह है कि उस पर अमलावरी भी की गई है। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि मोदी हुकूमत ने खुलेआम मुसलमानों से तासुब, जानिबदारी और इम्तियाज़ी रवैया या इम्तियाज़ी सलूक रवा रखा है, जिसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब शहरियत तरमीमी क़ानून मंजूर किया गया, उसमें आपको बता दूं कि पाकिस्तान, बांग्लादेश या भूटान या फिर भूटान बर्रों में आपको अफ़गानिस्तान और दूसरे जो ममालिक है, वहाँ से अगर कोई हिंदू, सिख, ईसाई, पारसी, बुद्धिस्ट वहाँ से आता है तो उसे शहरियत हिंदुस्तान की दे दी जाएगी। और मुसलमानों के मामले में कोई बात नहीं की गई है, यानी मुसलमानों को शहरियत देने से इनकार कर दिया गया है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि अब आसाम का हम आपको लिए चलते हैं। आसाम में बाज़ मरतबा ऐसा लगता है कि जानबूझकर मुसलमानों को का अरसे हयात तंग किया जा रहा है। उन्हें यानी इस कदर उन पर मज़ालिम ढाए जा रहे हैं कि एक माँ को उसके बेटों से जुदा कर दिया जा रहा है, मासूम बच्चों से जुदा कर दिया जा रहा है, मियाँ बीवी को अलहदा कर दिया जा रहा है। और हद तो ये है कि किसी न किसी बहाने वहाँ की जो बीजेपी हुकूमत है मुसलमानों को बहुत ज़्यादा
تنگ کر رہی ہے۔ اب وہاں سے یہ خبر آئی ہے کہ غیر قانونی باشندے ہونے یا بیرونی باشندے ہونے کا بہانہ بنا کر کم از کم 28 مسلمانوں کو، جس میں آپ کو بتا دوں کہ 9 خواتین اور 19 مرد ہیں، انہیں ڈیٹینشن سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ اور اب اندازہ کیجئے کہ جس وقت ان لوگوں کو ڈیٹینشن سینٹر روانہ کرنے کے لیے بس میں سوار کیا جا رہا تھا، وہاں پر جس طرح کے وہ زاری لوگ کر رہے تھے، رشتہ دار کر رہے تھے، ان کے بچے کر رہے تھے، وہ دیکھ کر انسانیت بھی شرم آ گئی ہوگی۔ یعنی انسانیت کو بہت زیادہ آپ اندازہ کیجئے کہ کس طرح یعنی پریشان ہوئی ہوگی، وہ ہم آپ کو اس ویڈیو کے بارے میں بتاتے ہوئے بتا رہے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں تک انسانیت کو پامال کرنے کا سوال ہے، آسام میں بہت زیادہ انسانیت کو مجروح کیا جا رہا ہے اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جس وقت یہ قافلہ یعنی بیرونی باشندے ہونے کا بہانہ بنا کر انہیں ڈیٹینشن سینٹر منتقل کیا جا رہا تھا، وہاں کا ماحول بہت زیادہ جذباتی ہو گیا تھا، غمزدہ ہو گیا تھا، اور لوگ رو رہے تھے، چیخ رہے تھے، چلا رہے تھے، لیکن ان کے سننے والا کوئی نہیں ہے، کیونکہ جو حکومت نے فارنرز ٹریبونل تشکیل دیا ہے، اس نے انہیں بیرونی باشندے قرار دیا۔ تو بہرحال ناظرین، اگر جس طرح سی اے کے تحت جو غیر مسلم ہیں، انہیں چاہے وہ بدھسٹ ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، انہیں ہندوستان کی شہریت دی جا رہی ہے، اسی طرح کیا مسلمانوں کو جو برسوں سے ہے اور جھوٹ کی بنیاد پر انہیں غیر قانونی باشندے قرار دیا جا رہا ہے، انہیں شہریت نہیں دی جا سکتی؟ یہ ایک اہم سوال ہے، اور یہ ساری دنیا جان چکی ہے کہ مذہبی بنیاد پر یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، مسلمانوں کے خلاف یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اگر اسی طرح کا سلسلہ جاری رہے گا تو پھر حالات میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے خانہ جنگی کی طرف چلے جائیں گے۔ یہ میں نہیں کر رہا ہوں، بلکہ کئی اپوزیشن قائدین نے بھی یہی بات کی ہے، حقوق انسانی کے جہدکاروں نے بھی یہی بات کی ہے۔ ویسے ناظرین، جہاں تک اس ڈیٹینشن سینٹر کا سوال ہے، مرکز حراست کا سوال ہے، اسے ٹرانزٹ کیمپ کا نام دیا گیا ہے، اور اس میں 3000 لوگوں کے رہنے کی گنجائش ہے۔ اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پہلے انہیں عدالت کے فیصلے کے بعد انہیں ڈیٹینشن سینٹر لایا جائے گا، ڈیٹینشن سینٹر لا کر انہیں ڈیپورٹ کر دیا جائے گا، جبکہ یہ جو لوگ جتنے بھی گرفتار ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ہندوستانی ہیں، اور یہ جان بوجھ کر اور ہم سے ناانصافی کی جا رہی ہے، ہمیں غیر ملکی قرار دیا جا رہا ہے، یعنی ہندوستانی باشندے قرار دیا جا رہا ہے، جبکہ ہم ہندوستانی باشندے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، جب کب تک ناانصافی ہوتی رہے گی یہ دیکھا جائے گا، لیکن جہاں تک سی اے کا سوال ہے، شہریت ترمیمی قانون کا سوال ہے، یہ صرف اور صرف مسلمانوں کے خلاف ہے، اور مسلمانوں کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا ہے۔ ایسے میں جو مسلم آرگنائزیشنز ہیں، تنظیمیں ہیں، اور خود مسلم پرسنل لا بورڈ ہے اور دوسری جماعتیں ہیں، انہیں اٹھ کھڑا ہونا چاہیے، اور آسام میں ان جو 28 لوگوں کو ڈیٹینشن سینٹر منتقل کیا گیا ہے، انہیں ان کے بچوں سے، ان کے خاندانوں سے ملانے میں مدد کرنی چاہیے۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں برونائی، جہاں پر وزیر اعظم نریندر مودی 2 روزہ دورے پر ہیں، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہاں برونائی کے ساتھ ہندوستان اپنے کئی شعبوں میں تعلقات مستحکم کرنے کی پوری کوشش کر رہا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، جہاں تک برونائی کا سوال ہے، آپ کو بتا دیں کہ ایک چھوٹا سا ملک ہے، جہاں پر سلطان حسن بلقیہ کی حکومت ہے، اور سلطان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ 30 ارب ڈالر اثاثوں کے مالک ہے، اور ان کے پاس جو کاروں کا قافلہ ہے، تقریباً 7000 کاروں کے وہ مالک ہیں، اور تمام کاریں قیمتی کاریں ہیں، اور ایک کار کی قیمت $80 ملین سے بھی بتائی جاتی ہے۔ ان کا ایک طیارہ، خود اپنا ذاتی طیارہ ہے، بوئنگ 747، اس میں وہ سفر کرتے ہیں، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ گولڈ پلیٹڈ کاروں اور طیاروں کے مالک ہے۔ ان کا جو محل ہے، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس محل میں 1700 کمرے ہیں، کل بھی ہم نے آپ کو یہ بات بتائی تھی، اور گیریجز 122 سے زیادہ گیریجز ہیں ان کے پاس، 5 سوئمنگ پولس ہیں اس محل میں، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ 17,000 کاریں رکھنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ تو بہرحال سب سے زیادہ کاروں کا کلیکشن برونائی کے سلطان حسن بلقیہ کے پاس ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اس ملک کے دورے پر ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ 1984 میں اسے مکمل آزادی حاصل ہوئی تھی، جس کے بعد وزیر اعظم نریندر مودی پہلے ہندوستانی وزیر اعظم ہیں جو برونائی کا دورہ کر رہے ہیں۔ ویسے ناظرین، یہ کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم کے دورے سے برونائی اور ہندوستان کے درمیان اسپیس یعنی
یعنی خلائی سائنس اور انرجی کے سیکٹر میں بہت زیادہ تعاون کیا جائے گا، اور اس سلسلے میں معاہدات بھی کر لیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ برونائی میں فی الوقت جو آبادی آپ کی میں بتا دیتا ہوں، برونائی کی جملہ آبادی 4,60,000 کے قریب، یعنی 58,000 چلر کچھ ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ معمولی آبادی ہے، اور ہمارے ایک 2 اسمبلی حلقوں کی بھی آبادی یہ نہیں ہو سکتی، اور اس کے باوجود بھی برونائی گیس اور تیل کے ذخائر کی وجہ سے کافی دولت مند ہے۔ اور آپ کو یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ جہاں تک ہندوستانیوں کا سوال ہے، ہندوستانی وہاں 2 شعبوں میں غیر معمولی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ایک تو شعبے صحت ہے، اور دوسرا شعبے تعلیم ہے۔ ہندوستانی ڈاکٹرز اور ماہرین تعلیم بالخصوص اساتذہ کی وہاں بہت زیادہ قدر و منزلت ہے، اور وہاں بہت زیادہ انہیں اہمیت دی جاتی ہے۔ ویسے بھی ناظرین، وزیر اعظم نریندر مودی کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ وہ جہاں جاتے ہیں اس انداز میں پیش آتے ہیں، ایسا ظاہر کرتے ہیں کہ وہ ہندو مسلم اتحاد کے بہت بڑے حامی ہے، اور تمام ہندوستانیوں کے ساتھ وہ کوئی امتیاز نہیں کرتے مذہبی بنیاد پر۔ لیکن آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مودی کی حکومت کے دوران، چاہے وہ پہلی میعاد ہو یا دوسری میعاد ہو یا تیسری میعاد ہو، مسلمانوں کے خلاف جان بوجھ کر ہجومی تشدد کی ایک لعنت شروع کی گئی ہے، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ اس خطرناک جرم کے نتیجے میں اب تک بے شمار مسلم نوجوان شہید ہو چکے ہیں، بے شمار بچے یتیم ہو چکے ہیں، بے شمار خواتین بیوہ ہو چکی ہیں، اور وزیر اعظم بیرون ممالک میں تاثر دیتے ہیں کہ وہ سب کے ساتھ یکساں سلوک کرتے ہیں، اور انہوں نے نعرہ بھی لگایا ہے، سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس۔ لیکن اگر موجودہ حالات یا 2014 کے بعد سے حالات کا اگر آپ تجزیہ کریں گے تو پتہ چلے گا کہ وزیر اعظم کس کے ساتھ کس کا وکاس چاہ رہے ہیں، کس کا وشواس چاہ رہے ہیں، اور کس کا ساتھ چاہ رہے ہیں۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی اگر متحدہ عرب امارات جاتے ہیں تو وہاں ابوظہبی کی شیخ زائد تاریخی مسجد کا معائنہ کرتے ہیں، دورہ کرتے ہیں، متاثر بھی ہوتے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کافی متاثر ہوئے ہیں۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان میں شہری ترمیمی قانون بنتا ہے، وہ مسلمانوں کے خلاف بنتا ہے۔ طلاق ثلاثہ کا قانون لایا جاتا ہے، وہ بھی مسلمانوں کے خلاف ہوتا ہے۔ اب حد تو یہ ہے کہ آپ اوقاف کا جو قانون ہے، وقف ترمیمی قانون، وہ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ بھی مسلمانوں کے خلاف ہے۔ جبکہ ہندوستان میں جو مسئلہ ہے یہ اوقافی جائیدادوں کا مسئلہ نہیں ہے، اور دوسرے مسائل نہیں ہے، طلاق ثلاثہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ مسئلہ ہندوستان میں فرقہ پرستی کا ہے، فرقہ پرست درندوں کی بڑھتی حرکتوں کا، گندی حرکتوں کا ہے، اور ناپاک ان کے عزائم کا ہے۔ مسئلہ ہندوستان میں اگر ہے تو وہ بے روزگاری کا ہے، اور اندازہ کیجئے کہ آج ہمارا نوجوان بے روزگار ہے۔ اگر مسئلہ ہے تو کسانوں کا ہے، کسان خودکشی کر رہے ہیں، کسان حکومت کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، کسان کارپوریٹ سیکٹر کی حوصلہ افزائی سے متعلق مودی حکومت کے جو اقدامات ہے اس کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ مسئلہ یہ ہے، خواتین یہاں محفوظ نہیں ہیں، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ خود بی جے پی کے کئی قائدین پر، سابق مرکزی وزراء پر، یہاں تک کہ سابق ایم پیز پر بھی خواتین نے، خاص طور پر جو خاتون ریسلرز ہیں، ان لوگوں نے سنگین الزامات عائد کیے ہیں، اور مودی جی کہتے ہیں کہ بیٹی بچاؤ، بیٹی پڑھاؤ۔ لیکن آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آج تک گجرات کی 2 بیٹیوں کو، ایک تو ماں کہہ سکتے ہیں ذکیہ جعفری جو گجرات کی ماں ہیں، وہاں پر ان کے ساتھ ناانصافی کی جا رہی ہے، انہیں آج تک انصاف نہیں ملا۔ اور پھر بلقیس بانو ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے کی حکومت نے اور گجرات کی بی جے پی حکومت نے ان کے رشتہ داروں کے قاتلوں کو، ان کی بیٹی کے قاتلوں کو، اور ان کی اجتماعی صورت ریزی کرنے والوں کو سزا مکمل ہونے سے پہلے ہی رہا کر دیا، یعنی ان کی سزا معاف کر دی۔ یہ ہے ہمارے وزیر اعظم۔ تو بہرحال وزیر اعظم کا جو بیرونی کا دورہ ہے اس بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ انہوں نے وہاں کی ایک تاریخی مسجد ہے جو 1958 میں مکمل ہوئی تھی، فن تعمیر کی جو شاہکار مسجد ہے اس کا نام ہے عمر علی سیف الدین مسجد۔ اس مسجد کا وزیر اعظم نریندر مودی نے دورہ کیا، اور وہاں پر ان کا استقبال کرنے کے لیے پہنچے تھے برونائی کے وزیر مذہبی امور پیہن داتو استاد حاجی اوانگ بدر الدین۔
بدरुद्दीन ने उनका इस्तकबाल किया। ये मस्जिद बंदर सैर बेगावन में वाक़ है और ये मस्जिद मौजूदा सुल्तान हाजी हसन बुल्खिया के वालिद के नाम से 1958 में तामीर की गई थी। और इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि मोदी ने वहाँ पर बरौनी में हिंदुस्तानी हाई कमीशन के दफ्तर की नई इमारत का इफ्तिताह भी अंजाम दिया और हिंदुस्तानी कम्युनिटी से मुलाकात भी की। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि बरौनी में तेल की दरियाफ्त के साथ ही 1920 में हिंदुस्तानियों की आमद का वहाँ सिलसिला शुरू हुआ था। नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं हरियाणा। हरियाणा में आपको बता दूं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा पहलवान हैं और रेसलिंग की रियासत उसे कहा जाता है। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक हरियाणा का सवाल आता है तो विनेश फोगट का नाम ज़रूर आएगा, बजरंग पुनिया का नाम भी ज़रूर आएगा। और विनेश फोगट का नाम इसलिए भी आएगा कि आपने देखा कि किस तरह हालिया इख्तिताम को पहुँचे पेरिस ओलंपिक्स में वो गोल्ड मेडल हासिल करते करते रह गई। उनकी बदकिस्मती थी कि वो सिर्फ 100 ग्राम अपने वज़न में ज़्यादती की वजह से गोल्ड मेडल से महरूम हो गई, सिल्वर मेडल कम अज़ कम सिल्वर मेडल से वो महरूम हो गई। बहरहाल बजरंग पुनिया के साथ साथ विनेश फोगट ने आज कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की। इस मौके पर उन्होंने राहुल गांधी से मुलाकात की और राहुल गांधी ने उन्हें हरियाणा के जो मुजवज़ा असेंबली इंतखाबात है उसमें मुकाबला करने की दावत भी दी है। और ये भी कहा जा रहा है कि बजरंग पुनिया और विनेश फोगट जो हैं फोगट हरियाणा के असेंबली इंतखाब में हिस्सा लेंगे और बीजेपी का बेड़ा गर्क करेंगे। वैसे में नाज़रीन, जहाँ तक राहुल गांधी का सवाल है, जब से वो कायदे अपोजिशन बने हैं मोदी की नींद हराम करके रख दी है, जबकि अमित शाह भी परेशान हैं और बीजेपी कायदीन ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं तो जवाब दें तो क्या दें। तो बहरहाल ये बहुत बड़ी बात है, राहुल गांधी की कामयाबी है और इंडिया इत्तेहाद की कामयाबी है कि मोदी हुकूमत फिर वक्त नफसियाती खौफ में मुब्तला हो गई है। अब देखना यह है कि हरियाणा में ये कहा जा रहा है कि बीजेपी किसानों पर मज़ालिम के नतीजे में, किसानों के खिलाफ इक़दामात के नतीजे में अवामी तायीद से महरूम हो गई है और मुजवज़ा असेंबली इंतखाबात में उसे कांग्रेस के मुकाबले में ज़बरदस्त शिकस्त का सामना करना पड़ सकता है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हिंदुस्तान के कई मुकामात पर कुत्तों के काटने के वाक़यात बहुत ज़्यादा पेश आ रहे हैं। हद तो यह है कि कहीं पर कुत्तों को गोलियां मार दी जा रही हैं तो कई कुत्तों को बलदिया जो होती है, मुकामी बल्दिया, उसके अरकान अमला गिरफ्तार करके ले जा रहे हैं, यानी पकड़ कर ले जा रहे हैं और फिर उनकी नज़बंदी भी कर दी जाती है ताकि उनकी आबादी बढ़ ना पाए। तो बहरहाल एक कुत्ता है जो वो इंसान को नुकसान पहुँचा रहे हैं, लेकिन जो फ़रक़ापरस्त कुत्ते हैं यानी कम्युनल डॉग्स हैं और जो मुस्लिम दुश्मन हैं वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने लगे हैं। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि जो भी शोहरत चाहता है और अपनी मकबूलियत यानी सियासी तौर पर ख़ुद को बहुत बड़ा साबित करना चाहता है तो वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ बकवास करने लगता है, उनके ख़िलाफ़ वो भौंकने लगता है, उसी तरह जिस तरह आम कुत्ते भौंकते हैं। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि एक स्वामी है, यानी उसका नाम है महंत रामगिरी, उसने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की, जिसके ख़िलाफ़ मुसलमानों ने एहतजाज भी किया और उसके ख़िलाफ़ FIR भी दर्ज करवाने की कोशिश की। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज तक उसकी गिरफ्तारी अमल में नहीं आई है। उसके बाद आप देखेंगे कि एक और यानी कम्युनल डॉग्स जो होते हैं वो भौंकते रहते हैं। तो बहरहाल एक और इस तरह का फ़िरक़ा परस्त जो शख्स है वो मंज़र-ए-आम पर आया है और मुसलमानों को धमकियाँ दे रहा है कि अगर मुसलमान इस स्वामी के खिलाफ एक लफ्ज़ भी कहेंगे तो उन्हें हम मस्जिदों में घुसकर मारेंगे। लेकिन उसके भी गिरफ्तारी अमल में नहीं आती। हाँ, पुलिस ने बराए नाम उसके खिलाफ कई एक संगीन दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। अगर दर्ज कर लिया है तो फिर गिरफ्तार क्यों नहीं करती, ये सबसे अहम सवाल है। और पुलिस को चाहिए कि इस तरह के जो अनासिर है, इस तरह के जो भौंकने वाले लोग हैं, उन्हें क्यों गिरफ्तार नहीं किया जाता, इस बात पर गौर करे। अगर पुलिस जानिबदारी का मुजाहरा करेगी, अगर पुलिस इम्तियाजी सलूक रवा रखेगी और तासुब का मुजाहरा करेगी तो फिर लॉ एंड ऑर्डर किधर जाएगा, उसे ये सोचना चाहिए। क्योंकि पुलिस जहाँ की अच्छी होती है वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सूरत भी अच्छी होती है और पुलिस को सियासी दबाव में आए बिना काम करना चाहिए। लेकिन खुद कई पुलिस वाले कहते हैं कि हम पर सियासी दबाव बना रहता है। तो मेरा नाज़रीन, नीतीश राणे की बात कर रहा हूँ, जो आपको बता दूं कि नारायण राणे जो साबिक़ चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र भी रह चुके हैं और साबिक़ वज़ीर भी रह चुके हैं, उनका ये बेटा है और वो अजीब व गरीब बातें कर रहा है। बहरहाल कई लोग तो उसके ज़हनी
توازن کے ٹھیک ہونے پر بھی شک کرنے لگے ہیں۔ یہ الگ بات ہے، ہم تو اس کے بارے میں نہیں جانتے، پھر بھی ہمارے پاس جو چیزیں آتی ہیں وہ آپ تک پہنچانے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ جو نتیش رانے ہے وہ مسلمانوں کو دھمکیاں دے رہا ہے کہ ہم مسجدوں میں گھس کر ماریں گے۔ تو اس سلسلے میں خود مہاراشٹر بی جے پی کے ایک اقلیتی جو سیل ہوتا ہے اس کے ایک عہدیدار کا بیان آیا ہے جس کا نام ہے عارف شیخ۔ انہوں نے کہا ہے، انہوں نے ایک ویڈیو یعنی وائرل کیا ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ نتیش رانا ہندوؤں کا گبر نہیں بلکہ ہندوؤں کا گوبر ہے۔ تو بہرحال وہ گوبر ہو یا گبر ہو، لیکن اس نے اگر کوئی گندی حرکت کی ہے، اگر اس نے کوئی جرم کیا ہے تو اسے قرار واقع سزا ملنی چاہیے۔ ویسے ناظرین آپ کو بتا دوں کہ مہاراشٹر میں انتخابات ہونے والے ہیں، ایسے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں جو حکمراں مہایوتی گٹھ بندھن ہے یا اتحاد ہے اس کی ساکھ متاثر ہو چکی ہے، عوام اسے بے دخل کرنا چاہتے ہیں اقتدار سے، اور یہ اقتدار آپ کو بتاتا ہوں مہایوتی کا جو اقتدار ہے وہ بی جے پی اور چیف منسٹر وہاں کے جو ہیں وہ ان کا جو زیر قیادت شیو سینا ہے، یعنی ایک ٹکڑا ہے شیو سینا کا، وہ ایک ناتھ شنڈے کی پارٹی کا، وہ اور اجیت پوار کی زیر قیادت این سی پی گروپ پر مشتمل ہے۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کانگریس، این سی پی اور یہ شیو سینا ادھو ٹھاکرے جو گروپ ہے وہ ان کا ناطقہ بند کرنے والے ہیں، ان کو اقتدار سے بے دخل کرنے والے ہیں۔ نتیجے میں یہ وہاں امن و امان کی فضا کو بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہندو مسلم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور حالیہ عرصے کے دوران مہاراشٹر میں کئی ایسے واقعات پیش آئے ہیں جہاں پر مسلمانوں پر ظلم کیا گیا ہے اور امن و امان کی فضا کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نتیش رانے جس طرح کی بکواس کر رہا ہے پولیس اسے گرفتار کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ تو بہرحال وہاں جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ بہت بدبختانہ ہے، اور یقین مانیے کہ جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کی جاتی ہے یا ان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کی جاتی ہے، وہاں تباہی و بربادی یقینی ہو جاتی ہے۔ بہرحال ناظرین اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔